عذابِ قبر کہاں ہوتا ہے؟ بندہ ارضی قبر میں رکھا جاتا ہے اور یہ ایک ایسی حقیقت ہے کہ اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ موجود قبر کے ہوتے ہوئے کسی غیر موجود قبر کا تصور قطعاً باطل ہے۔ یہی ارضی قبر ہے کہ اس کے اندر مردے کو یا تو راحت اور سکون ملتا ہے یا پھر اس قبر کے اندر مردے کو عذاب دیا جاتا ہے۔ یہی ارضی قبر ہے کہ اس کو مردے پر مردے کے لیے وسیع کیا جاتا ہے، کشادہ کیا جاتا ہے، یا اسی ارضی قبر کو اس مردے پر تنگ کیا جاتا ہے۔ یہی ارضی قبر ہے جو کہ اپنے اہل کے لیے، اپنے اندر رہنے والے مردے کے لیے جہنم اور جنت کا سما پیش کرتی ہے۔ یہی ارضی قبر ہے کہ اس کے ساتھ راحت اور سکون یا پھر عذاب اور اس جہنم کی تپش، یہ تمام چیزیں اس کے ساتھ ملحق ہوتی ہیں۔ پھر جو بندہ اس دنیا میں جیسا عمل کر کے اس قبر میں جائے گا، اس کو وہ چیز وہاں پر ملے گی۔ اگر اس کی زندگی، اس کے لمحات، اس کے چند گھنٹے، ان کے چار سال کی زندگی، چند سال کی زندگی اللہ رب العالمین کے اس آیت کے مطابق بسر ہوتی ہے، تو پھر اس کے لیے راحت بھی ہے، اس کے لیے قبر کو کشادہ بھی کیا جاتا ہے، اس کے لیے قبر کے اندر اللہ رب العالمین اس کی قبر کو منور بھی کرتا ہے۔ اگرچہ اس سورہ ابراہیم کی اس آیت قول ثابت سے ہر اپنی زندگی بسر کرتا ہے، تو پھر اس کے لیے اس کی قبر کو تنگ کیا جاتا ہے، اس کی قبر کو تاریخ رہنے دیا جاتا ہے، پھر اس کی قبر اس کے اوپر جہنم کا سما پیش کرتی ہے۔ اللہ رب العالمین نے سورہ ابراہیم میں ارشاد فرمایا، یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرۃ۔ وجب جب کہ کلمہ طیبہ قول ثابت پڑھتے ہیں، قول ثابت اللہ رب العالمین اس کلمہ طیبہ کی وجہ سے، قول ثابت کرنے کی وجہ سے مومنین کو، ایمان والوں کو، مسلمین کو دنیا میں بھی کامیاب رکھتا ہے اور آخرت میں بھی کامیاب رکھے گا۔ وَيُمِنُ اللَّهُ الظَّالِمِينَ، اور اللہ رب العالمین نے دنیا میں ہر آباد میں ان ظالموں کو، ان گمراہ لوگوں کو، ان مشرکوں کو اللہ نے گمراہ کیا، اور آخرت میں بھی یعنی قبر میں بھی انہیں گمراہ کرے گا۔ وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يُرِيدُ، اور اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے قول ثابت، کلمہ طیبہ، کلمہ شہادت کی واحد بتائی ہے کہ اگر کوئی بندہ دائرہ اسلام میں داخل ہونا چاہتا ہے تو وہ کلمہ شہادت پڑھتا ہے، کلمہ طیبہ اقرار کرتا ہے، وہی قول ثابت ہے۔ اگر سے اس کو اپنی دل کی گہرائی سے پڑھتا ہے، اس کو پڑھنے کے بعد تمام فتنے آ رہے ہیں، تمام ہوائیں لگتی ہیں، تمام وہ تذلل کا شکار ہوتا ہے، پھر بھی وہ اللہ کی ذات کے لیے اس نے جیسا کلمہ پڑھا تھا، دل کی گہرائی سے، ایسی طریقے سے وہ اس کلمے پر ثابت قدم رہتا ہے، تو اللہ رب العالمین اس کو قبر کے اندر بھی یعنی آخرت کے پہلے دن سے ہی اس کو کامیاب رکھتا ہے، اس کو تذلل کا شکار نہیں بناتا، اس کو کامیاب رکھتا ہے، وہ گواہی دیتا ہے اپنی قبر کے اندر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت۔ اور وہ لوگ جو کلمہ طیبہ سے ہٹ کر اپنی زندگی گزارتے ہیں، کلمہ طیبہ سے ہٹ کر اپنی زندگی گزارتے ہیں، وہ لوگ دنیا میں کامیاب ہوتے ہیں، نہ قبر کے اندر آخرت کے پہلے بھی کامیاب ہوتے ہیں۔ پھر ان کے لیے وہ قبر یا تو جہنم کا سما پیش کرتی ہے، یا تو جنت کا سما مومنین کے لیے پیش کرتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری میں ارشاد فرمایا، اذا اقعد المؤمن فی قبره، جب مومن کو وہ جو فرشتے آتے ہیں اس کی قبر کے اندر،
اس کو بٹھا رہے ہیں, اس سے کہتے ہیں مگر بولو بہار رجل اللہ کے بندے, اب تو بتا تو اللہ کے اس بندے کے متعلق یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کیا کہتے ہو؟ فَيَقُولُ وہ مومن کہتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمدا عبدہ ورسولہ, وہ مومن کہتا ہے میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں, میں اس بات کا اقرار کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ اس دھرتی پر نہ دنیا میں نہ آخرت میں ہمارا مقام ہے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں. آپ نے فرمایا ثم قرا یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت, پھر آپ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ یہی قول طیب کو قول ثابت ہے, یہی کلمہ طیبہ ہے, یہی کلمہ شہادت ہے, اس کی بنا پر اللہ رب العالمین اپنے ایمان والوں کو دنیا میں بھی ثابت قدم رکھتا ہے اور آخرت میں بھی قبر میں بھی ثابت قدم رکھتا ہے. تو میرے محترم بھائیو, میرا جو عنوان کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ عذاب قبر کا ہوتا ہے, یہ تو ایک ایسی حقیقت ہے کہ اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. کچھ عقل کے نادان ہیں, کچھ کم عقل رکھنے والے لوگ ہیں جو اسلام کے معاملے میں اپنی عقل لڑانا چاہتے ہیں, ان کا یہ اگر یہ عقیدہ ہے کہ عذاب قبر اس عرضی قبر میں نہیں ہوتا, وہ کہیں اور ہوتا ہے, اس کے لیے کوئی اور برسی قبر ہے جس کے اندر بندے کو عذاب دیا جاتا ہے. تو اس سے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ترمذی میں حضرت کے ساتھ ارشاد فرمایا کہ جب میت کو اپنی قبر میں اس کے رشتہ دار اس کے ساتھی دفنا کر روانہ ہوتے ہیں, یعنی ملکانی اسودانی اسرقان, وہ جاتے ہیں روانہ ہوتے ہیں, روانہ ہوتے ہی ان کے پاس دو فرشتے ہو جاتے ہیں, سیاہ باپ اور نیلی آنکھ والے دو فرشتے آ جاتے ہیں, اس کو بٹھاتے ہیں, اس سے سوال کرتے ہیں ما تقول لہذا الرجل, اے اللہ کے بندے اب بتا تو اس شخص سے متعلق کیا کہتے ہو؟ وہ کہتا ہے اگر آپ نے فرمایا اگر یہ اب المؤمن ابل مومن, اگر جو ایمان والا ہے اللہ جو آخرت پر یقین رکھنے والا ہے وہ جواب دیتا ہے وہ رسول اللہ, وہ کہتا ہے کہ وہ اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, میں ان کی رسالت کی گواہی دیتا ہوں. آپ نے فرمایا پھر وہ فرشتے کہتے ہیں ہمیں بھی معلوم تھا کہ تو اللہ کا نیک بندہ ہے, تو کہیں جواب دے گا کہ یہ اللہ کے رسول ہیں, یہ ہمارے لیے نبی بن کر آئے تھے, تو کہیں گواہی دے گا؟ صرف سے اس کے لیے آپ نے فرمایا ثم ينبر قبره, آپ نے فرمایا پھر اس کی قبر کو منور کر دیا جاتا ہے, ثم يبتلى پھر اس کی قبر کو ہر طرف سے کشادہ کیا جاتا ہے, پھر اس سے کہتے ہیں نم کما ینوم الارض, اب سوجا اس طریقے سے جس طریقے سے صلح ہو جاتا ہے اس پر سوائے اپنے محبوب کے کوئی نہیں جماتا, اور جب رب چاہے گا تو یہ تیرے آرام گاہ سے تورے اس قبر سے اٹھا لے گا. آپ نے فرمایا اما المنافق, تو اگر جو منافق ہے اب یہ مومن کی انتظار تھی کہ اس کے لیے قبر کو مشاہدہ کر دیا گیا, اس کی قبر کو منور کر دیا گیا, ان کو کہا گیا ہے کہ اس قبر کے اندر تاکہ آپ کو آرام سے سو سکتا ہے, تیرے لیے آرام بھی ہے, راحت بھی ہے, تیرے لیے سکون ہے, وہ اس اگلی قبر کے اندر ہے. اب رہا معاملہ اس منافق کا, اس مرتاب کا, اس کافر کا, اس کے پاس فرشتے آتے ہیں, کوئی انسان ہی اس کو بٹھاتے ہیں, اس سے سوال کرتے ہیں ما تقول لہذا الرجل, اس شخص کے متعلق تم کیا کہتے ہو؟ تو کہتا ہے تو مجھے کچھ نہیں پتا یہ شخص کون ہے, میں نہیں جانتا, بس میں نے ان کے متعلق وہ کہا کرتا تھا جو میں دنیا والوں سے کہا کرتا تھا. آپ نے فرمایا پھر اس کے اوپر زمین کو کہا جاتا ہے کوئی مال دل سے بھی نہیں ہے, زمین سے کہا جاتا ہے اے زمین اب اس کو پر تنگ ہو جا, تم علیہ الارض, اس کے اوپر وہ قبر کی زمین وہ عرضی قبر تنگ ہو جاتی ہے, حتی تختلف اضلاعہ, آپ نے فرمایا اس قدر وہ قبر تنگ ہو جاتی ہے کہ اس کی پسیاں ادھر کی ادھر ہو جاتی ہے.
السلام نے فرمایا, اس سے کہا جاتا ہے کہ اب تو اس عذاب کے اندر ہمیشہ دیا جہاں اس وقت میں رہے گا جب رب العالمین چاہے اور مجھے اس عذاب سے اٹھا دے. اور وہ لوگ کہاں گئے جو کہ چاہتے ہیں کہ عذاب قبر اس ارضی قبر میں نہیں ہوتا, تو یہ زمین کا پھینکنا, زمین کا بھیجنا, زمین کا دبانا, زمین کا تنگ ہونا کس بات کی علامت ہے, کس بات کا ثبوت ہے, کس بات کی دلیل پیش کرتی ہے؟ زمین کا دبانا, زمین کا تنگ ہونا یا قبر کا تنگ ہونا, اس کی بستیاں مختلف ہو جانا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ عذاب جو ہوتا ہے وہ اس ارضی قبر میں ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور جگہ براء بن عازب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں, ابو داؤد میں ہے صحیح سند کے ساتھ, قلنا نخرج مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم اللہ کے رسول نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رجل ایک انصاری شخص کے جنازے میں جانے کے لیے نکلے اور ہم اس کی قبر تک پہنچ گئے اور ابھی تک اس کی قبر تیار نہیں ہوتی. جرسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ جاتے ہیں, جلس نہ ہو گئے ہو ہم بھی آپ کے اس گرد بیٹھ جاتے ہیں, سہن نما ادر تیر ہم اس طریقے سے چپ چاپ بیٹھ جاتے ہیں, بولا ہمارے سر پر پرندے بیٹھے ہوئے ہیں, اگر ہم ہلیں گے تو پرندے اڑ جائیں گے. اور آپ کے ہاتھ میں ایک لکڑی تھی جس سے آپ سبھی پورے رہے تھے, فرما راسہ فرعون نے اپنا سر مبارک اوپر اٹھایا اور فرمایا استعیذ باللہ من عذاب القبر. اجو یہ عذاب قبر کو سکتا ہے, اس عذاب قبر سے اللہ کی پناہ طلب کرو, اس عذاب قبر سے اللہ کی پناہ طلب کرو. آپ نے دوڑا تین مرتبہ یہ فرمایا, پھر آپ نے فرمایا کہ جب مومن کو, جب مردے کو اس کے رشتہ دار, اس کے ساتھی جب نہ کر روانہ ہوتے ہیں ان کے جانے سے وہ برف, وہ میت, وہ مردہ ان کے جانے سے ان کی جوتوں کی حساب کی آواز سنتا ہے. یا تیہ ملکانی اسودانی اسرفان, اس کے پاس جو سیاہ نیلی آنکھوں والے فرق سے آ جاتے ہیں, اس سے سوال کرتے ہیں من ربکم کا. سب سے پہلا جو سوال ہوتا ہے وہ یہ کہ تیرا رب کون ہے؟ وہ کہتا ہے ربی اللہ, میرا رب اللہ رب العالمین ہے. وہ سوال کرتے ہیں ما دینک کا, تیرا دین کیا تھا؟ وہ رسول دین یعنی اسلام. وہ کہتا ہے کہ میرا دین وقت اسلام تھا جس پر میں بن گیا تھا. اس سے سوال کرتے ہیں ماں نقول بحاد رجول رجول اندلی کوئی نبی کو اس شخص کے متعلق کیا کہتے ہو جن کو تمہاری طرف بھیجا گیا تھا؟ فیقول ہو رسول اللہ, وہ کہتے ہیں, وہ کہتا ہے کہ یہ اللہ کے رسول ہیں جو ہماری طرف نبی رسول بن کر آئے تھے. آپ نے فرمایا پھر وہی آور آئے تلاوت فرمائی جو ثبت اللہ الذی آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا والآخرہ. آپ نے فرمایا یہی کلمہ طیبہ ہے, یہی قول ثابت ہے, یہی کلمہ شہادت ہے جس کے بنا پر اللہ رب العالمین ایمان والوں کو ثابت قدم دنیا میں بھی رکھتا ہے, آخرت میں بھی رکھتا ہے. پھر آپ نے فرمایا اس سے کہتے ہیں کہ تجھے ان تمام باتوں کا پتہ کس طریقے سے لگا؟ کہاں سے تھی نے حاصل کیا تھا؟ کہاں سے تھی معلوم کیا تھا کہ تیرا رب اللہ ہے, تیرا دین اسلام ہے, تیرے لیے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کرائے تھے؟ وہ کہتا ہے قرأت کتاب اللہ, میں نے اپنی زندگی میں اللہ کی مقدس کتاب کو پڑھا تھا, آمنت بھی وصدقت بھی, میں نے اس پر ایمان آیا, اس کی تصدیق کی, مجھے تمام باتوں کا پتہ لگ گیا. پھر اس سے کہتے ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا وَيُنَادِي مُنَادٍ مِنَ السَّمَاءِ, آسمان پر نجا دینے والا, اعلان کرنے والا اور پکارنے والا پکار اٹھا ہے انتھد واپسی, اللہ کے فلا بندے نے اپنی قبر میں اپنے سوالات کے صحیح جوابات دے دیے ہیں. فَفْرِشُوا لَهُ مِنَ الْجَنَّةِ, اس ذریعے جنتی بچھونا لا کر بچھا دو, وَالْمَسُوحُ مِنَ الْجَنَّةِ, اس ذریعے جنتی لباس لا کر ان کو جنتی لباس پہنا دو.
بابری کا جھنڈا ان کی قبر کے اندر جنت کی طرف سے ایک کھڑکی کھول دو جاتی ہی میں رو لیا وہ سکر و تیبی ہاں آپ نے فرمایا تاکہ کھڑکی سے اس مجد کو اس مومن کو اس مسلم کو وہ جنت کی خوشبو اور اس کی طرف سے وہ آرام ملتا رہے پھر آپ نے فرمایا اول مؤمن اول کافر اب یہ تو معاملہ تھا مومن کا جس نے قول ثابت کے بنا پر کی بنیاد پر اپنی زندگی بسر کی اور اللہ رب العالمین نے اس کو قبر میں کامیاب کیا اس کی قبر کو منور کیا اللہ رب العالمین نے اس قول ثابت کی وجہ سے اس کی قبر کو مشاہدہ کر دیا اول عمل کافر اگر جو کافر ہے اس کے پاس وہی دو فرشتے یا تیہ ملکانی اسودانی اسرقان وہی جو سیاہ فام وہ نیلی آنکھوں والے فرشتے آ جاتے ہیں اس سے سوال کرتے ہیں مر ربوں کا تیرا رب کون تھا فیقول ہاؤ ہاؤ لا ادری ہائے ہائے میری کمبختی مجھے نہیں پتا میرا رب کون ہے فیقولانی لہو من ما دینک اس سے کہتے ہیں تیرا دین کیا تھا کس دین پر تو نے عمل کیا تھا فیقول ہاؤ میری ہائے ہائے میری خرابی مجھے نہیں پتا میرا دین کیا تھا فَيَقُولَانِ لَهُ مَا تَقُولُ بِهَذَا الرَّجُلِ الَّذِي کوئی سبھی کم اس شخص سے متعلق کیا کہتے ہو جس کو تمہاری طرف فرمایا کر بھیجا گیا تھا فَيَقُولُ هَاهُ لَا أَدْرِي ہائے ہائے مجھے کچھ نہیں پتا کہ یہ شخص کون ہے میں نہیں جانتا بس میں نے وہ کہا تھا اس کے متعلق جو میں نے دنیا سے سنا تھا آپ نے فرمایا فَيُنَادِي مُنَادٍ مِنَ السَّمَاءِ وہ پکارنے والا وہی نجات دینے والا وہی آواز دینے والا آسمان پر نجات دیتا ہے ان غضب اس کمبخت نے دور کہا ہے فَفْرِشُوهُ لَهُ مِنَ النَّارِ اس کے لیے آگ کا بچھونا لا کر جہنمی بچھونا اس کے لیے بچھا دو وَلْبَسُوهُ مِنَ النَّارِ اس کو جہنمی لباس لا کر پہنا دو آگ کا لباس پہنا دو وَفْتَهُ لَهُ بَابًا مِنَ النَّارِ اور ان کی قبر کی طرف سے ان کے لیے جہنم کی طرف سے ایک کھڑکی کھول دو تاکہ گرمی اس کی تپش اس آگ کی گرمی اس کی تپش اس کو آتی رہے آپ نے فرمایا پھر اس کے اوپر وہ زمین تنگ کر دی جاتی ہے حتیٰ تختلف اضلاعہ یہاں تک کہ اس کی پسلیاں ادھر کی ادھر ہو جاتی ہیں پھر آپ نے آگے ساتھ فرمایا پھر اس کی قبر کے اندر ایک بہرا اور نابینا فرشتہ ایک بدلی ہتھوڑا لے کر داخل ہوتا ہے وہ بدلی اس قدر بدلی ہتھوڑا ہے جو سرب بھی ہاں جبل لفارت رابن اگر جو اس پہاڑ پر بدلی مضبوط پہاڑ پر اس پہاڑ ہتھوڑے کو مارا جائے جب سارا ترابر وہ پہاڑ مٹی ہو جائے فَيَضْرِبُهُ ضَرْبَةً پھر اس کو اس سے ایک ضرب مار دی جاتی ہے فَيَسِيحُ وہ چیختا ہے وہ روتا ہے وہ آواز نکالتا ہے يَسْمَعُهَا مَا بَيْنَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ إِنَّ الثَّقَلَيْنِ آپ نے فرمایا کہ اس کی چیخ اس کا رونا اس کی آواز کو مشرق و مغرب میں جو مخلوق ہے وہ سنتی ہے سوائے جنوں سے اگر دے وہ ان کو سن لے وہ اپنے مرد چھوڑ دیں گے وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ عذاب قبر اس ارضی قبر میں نہیں ہوتا وہ کہیں اور ہوتا ہے پھر یہ زمین کیوں تنگ ہو رہی ہے پھر آپ نے جیل بار کی ارشاد فرمائے کہ جیسے ہی اس کے رشتہ دار اس کے ساتھی اس کے اصحاب اس کو دفنا کر روانہ ہوتے ہیں جس قبر کے اندر اس کو دفنایا گیا اس کی قبر کے اندر وہ فرش سے آ جاتے ہیں وہاں پر سوال کرتے ہیں اسی قبر کے اندر یا تو اس کے لیے جنت ہے یا تو اس کے جہنم ہے یہ وہ حدیث ہے جو اس بات کا کھلا کھلا ثبوت دیتی ہے جو عذاب ہوتا ہے وہ اسی قبر میں ہوتا کسی برنی قبر یا کسی دوسری قبر کا تصور نہ قرآن مجید میں ہے نہ احادیث صحیح آتی ہے صحیح مسلم کی روایت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری پر جا رہے تھے
اب حریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، وقادت ان تلقی ہے، قریب تھا آپ کی سواری پھٹکی، وہ قریب تھا کہ آپ اپنی سواری سے گرا دیں گی۔ وہاں کیا دیکھتے ہیں کہ وہاں پر چار یا پانچ یا چھ قبریں ہیں۔ آپ نے فرمایا میں یار کو اصحاب ہاتھ نمبر اصحاب کرام، تم میں سے کون شخص ان قبر والوں کو جانتا ہے؟ اے صحابی نے کہا انا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں ان قبر والوں کو جانتا ہوں۔ آپ نے فرمایا متا بات اولاد، ان کی موت کب واقع ہوئی تھی، کس حال موت واقع ہوئی تھی؟ تو انہوں نے جواب دیا پھر اشرا کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرنے ہوئے اس دنیا سے مر رہے تھے۔ آپ نے فرمایا ان حال ہی امت تم شریف کی قبور، بے شک میری یہ امت اپنی قبر کے اندر آگ بھر جائے گی۔ فلولا ان تدافنوا لدعوت اللہ ان یسقیکم من عذاب القبر الذی اسمع منه، اگر مجھے اس بات کا ڈر نہ ہوتا کہ تم اپنے بھٹو کو دفنانا چھوڑ دو گے، میں اللہ سے دعا کرتا وہ تمہیں عذاب قبر سنا دیتے جو میں سنتا ہوں۔ پھر آپ نے فرمایا کہ اے لوگوں، ایسا اگر مجھے اس بات کا ڈر نہ ہوتا کہ تم اپنے بھٹو کو دفنانا چھوڑ دو گے، لدعوت اللہ، میں اللہ کو پکارتا، میں اللہ سے دعا کرتا من عذاب القبر الذی اسمع منه، تمہیں وہ عذاب قبر سنا دیتے جو کہ میں سنتا ہوں۔ اگر مجھے اس بات کا ڈر نہ ہوتا کہ تم اپنے بڈو کو اس عذاب قبر کی وجہ سے دفنانا چھوڑ دو گے۔ کہاں گئے وہ لوگ جو اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ عذاب قبر اس عربی قبر میں نہیں ہوتا؟ تو پھر آپ اپنے مردوں کو کہاں دفناتے ہیں؟ کہاں آپ ان کی قبریں بناتے ہیں؟ آپ اس زمین کے اندر ان کی قبریں بناتے ہیں، عربی قبریں بنا کر اس زمین کے اندر آپ ان کو دفناتے ہیں۔ یہ صحابہ کرام کا بھی عقیدہ تھا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو ظاہر کر دیا کہ جو عذاب ہوتا ہے وہ اس عربی قبر میں ہوتا، اگر سے مجھے اس بات کا ڈر نہ ہوتا کہ تم مردوں کو دفنانا چھوڑ دو گے، میں دعا کرتا اللہ تمہیں وہ عذاب قبر سنا دیتا۔ صحیح مسلم کی انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، ایک روایت میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلَوْلَا أَنَّا تَدَافَنُوا لَدَعَوْتُ اللَّهَ أَنْ يُخْرِجَكُمْ مِنْ عَذَابِ الْقَبْرِ۔ اگر مجھے اس بات کا ڈر نہ ہوتا کہ یہ لوگ اپنے مردوں کو دفنانا چھوڑ دو گے تو میں اللہ سے دعا کرتا وہ تمہیں عذاب قبر سنا دیں گے۔ تو وہ کہاں گئے؟ یہ عقل سے بات نہیں سمجھی جاتی ہے، یہ اللہ کا دین ہے، یہ ایمان بالغیب ہے۔ اگر آپ کو یہ باتیں سمجھ نہیں آتی ہے، آپ مومن ہیں، آپ مسلم ہیں اور آپ کو یہ بات سمجھ نہیں آتی، تو آپ کا عقیدہ ہونا چاہیے آمنا بھی کل من عند ربنا، ہم نے ایمان لایا، تمام چیز ہمارے رب کی طرف سے ہے۔ یہ کسی انسان کی طرف سے نہیں ہے، یہ کسی مولوی کا فتویٰ نہیں ہے، یہ کسی امام جماعت کی بات نہیں ہے، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے۔ تو اس پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے، وہ کس طرح سے عذاب ہوتا ہے، کس طریقے سے وہ اشکالات پیدا کرتے ہیں، اس کو شیر کھا جائے، اس کو درد کے پردے کھا جائے، اس کو مچھلیاں کھا جائے، اس کو جانور کھا جائے، ان کی عادی قبر کہاں بنتی ہے؟ اللہ رب العالمین نے اس بات کا بھی ثبوت قرآن مجید میں دیا، وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَكُم مِّن نَّفْسٍ وَاحِدَةٍ، اللہ رب کی وہ ذات ہے جس نے تمہیں نفس واحدہ سے پیدا کیا، فمستقر ومستودع، جس رب نے پیدا تمہیں ایک نفس واحدہ سے کیا، اس کے بعد اس زمین کی سطح پر زندہ رہنے کے لیے، تمہاری زندگی کے لیے وہ تمام بندوبست کیا، ومستودع، پھر زندگی گزار کر اس زمین کے اندر تمہیں سکرت ہونے، تمہارا سکرت ہونے کی جگہ بنائی ہے۔ تو پھر اللہ رب العالمین نے جب جگہ بنا دی ہے تو پھر وہ ہر صورت میں آدمی لوٹ کر اپنی اس عربی قبر میں آ سکتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے سورہ طہٰ میں ایسا فرمایا منھا خلقناکم، اے لوگوں
میں نے تمہیں اس مٹی سے پیدا کیا اور پیہا ڈگری چکم، میں دوبارہ تمہیں اس مٹی کے اندر ڈالوں گا اور پیہا ڈگری چکم تارا تمہارا روز قیامت اس زمین کو پھاڑ کر میں تمہارا دوبارہ زندہ کروں گا۔ اللہ رب العالمین نے سورہ اعراف میں ارشاد فرمایا فیھا تحیون و فیھا تموتون و منھا تخرجون، اے لوگوں تمہیں اس زمین کے اندر زندہ رہنا ہے، اس کے اوپر زندہ رہنا ہے، مر کر اس زمین کے اندر جانا ہے، پھر دوبارہ تمہیں اس زمین سے زندہ کر کے نکالوں گا۔ اور جن کو درندے کھا جائیں، پرندے کھا جائیں، جانور کھا جائیں، اللہ رب العالمین پر کوئی بات مشکل نہیں، وہ اس کی اصلی قبر بنا سکتا ہے، اس کو اپنی قبر میں داخل کر سکتا ہے، چاہے وہ پھر انسانوں کے ذریعے داخل ہو، چاہے وہ فرشتوں کے ذریعے داخل ہو، چاہے وہ جملے کل سے داخل ہو، لیکن ہر صورت میں ہر انسان کو لوٹ کر اپنی اصلی قبر میں لانا ہے۔ پھر روزے کی آمد ہر انسان کو اپنی اس اصلی قبر سے نکلنا ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں دین اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وَقُلْ قَوْلِي هَذَا وَأَسْتَغْفِرُ اللَّهَ